رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. موزی سامین ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ راستہ بلاک نہ کریں, ایکسکیوز می, یہ راستہ بلاک نہ کریں, راستہ بلاک نہ کریں بیٹا, تھوڑا سا ہو جائیں اس طرف. کیسا سہانا موسم ہے, ہم کہتے ہیں کہ مدنی موسم ہے. کل بات ہو رہی تھی برسات کی, تو آج واقعی برسات ہے, اور آج کی برسات بارش کی بھی ہے اور رحمت کی بھی ہے. کل بھی تھی رحمت کی بھی تھی, اور آج پانی کی بھی بارش ہے اور رحمت کی بھی بارش ہے. توجہ سے محفل میں رہیے, گفتگو کا سلسلہ آپس میں بہت ضروری ہو تو سرگوشی میں کیجیے تاکہ پڑھنے والا اور غور سے سننے والا ڈسٹرب نہ ہو. باواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش فرمائے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تو جو چاہے تو ابھی میں میرے دل کے دھلے, جو چاہے تو ابھی میل میرے دل کے دھلے, کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا, کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا. تو ایک میں کیا میرے عصیاں کی حقیقت کتنی, مجھ سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ